اور بتاؤ ٹھیک ہے کتنی عمر ہو گئی ہے 75 سال اچھا کیا کرتے ہو آپ پہلے کیا کرتے تھے کیا مستری چنائی اب چھوڑ دیا اچھا دہڑی کی ہوگی مستری کی پھر بھی ہزار روپے ہو گئے میں جب مستری کی 100 روپے دہڑی ہوا کرتی نا ہر مزدور کی 40 میں نے جب کام کر رکھا ہے 40 روپے میں کام کر رکھا ہے کرے اپنے گھر میں تھا میرے بابو تو کہا کرتے نا مزدور کے پیچھے بننے دیتے میں مزدوری کر دوں گا چنائی لگا دوں 40 روپے لیا کرتا ہر کام مزدور تو دگنا کر دیا گابرو چھوڑا تھا چینی کم گرنا جی چینی زیادہ مت گرنا بیٹے دیسی اصلی اصلی مانس اصلی کی یار اصلی